बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अकरम और आप देख रहे हैं पब्लिक वॉइस टीवी। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क भर का मेन स्ट्रीम मीडिया हो, उसमें बड़े बड़े चैनल्स हो, वो तहरीक लबैक पाकिस्तान पर कवरेज करते हुए नज़र आते हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर साद हुसैन रिजवी साहब का हालिया इंटरव्यू आपने देखा जो कि समा न्यूज़ पर था और सैयद तलत हुसैन उसको होस्ट कर रहे थे। बहुत सारे ऐसे सवालात के जवाबात थे जो कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर लीडर साद हुसैन रिजवी साहब ने दिए। और इस वक्त तहरीक लबैक पाकिस्तान के और उनकी जमात और तहरीक लबैक पाकिस्तान जब से रजिस्टर्ड हुई है इलेक्शन कमीशन में, महज 7 सालों में उसने मकबूलियत के झंडे गाड़ दिए। अभी एक जियो न्यूज़ पर एक ख़बर चल रही है कि तहरीक लबैक बड़ी कुव्वत बनकर उभरी, 700 से ज़ायद उम्मीदवार मैदान में उतार दिए। किसी बड़ी सियासी जमात ने इतने उम्मीदवार पूरे मुल्क में नहीं उतारे जितने तहरीक लबैक पाकिस्तान ने उतार दिए। इसी तरह एक और भी पूरा प्रोग्राम किया गया तहरीक लबैक पाकिस्तान और उनकी स्ट्रगल्स के हवाले से और साद हुसैन रिजवी साहब के हवाले से कामरान खान के साथ, और दुनिया न्यूज़ पर यह प्रोग्राम है। और उसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान की कामयाबी के हवाले से, तहरीक लबैक पाकिस्तान के उम्मीदवार के हवाले से, तहरीक लबैक पाकिस्तान की स्ट्रगल के हवाले से वो सारी चीज़ें जो है वो बताई गई। और जैसा कि ये ख़बर है कि तहरीक लबैक इलेक्शन 2024 में पूरी कुव्वत के साथ मैदान में आ गई। तहरीक लबैक सबसे बड़ी मजहबी जमात बन चुकी है। तहरीक लबैक ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को पीछे छोड़ दिया। और ये भी कहा जा रहा है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है बड़ी सियासी कुव्वत बनकर उभरी है। और उस प्रोग्राम में और ऐसा क्या कहा गया, और कामरान खान जो है वो तहरीक लबैक पाकिस्तान की तारीफ़ करते हुए नज़र आए। ना सिर्फ तारीफ़ करते हुए नज़र आए बल्कि तहरीक लबैक पाकिस्तान की मकबूलियत के जो चर्चे हैं वो तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया पर आप देख ही रहे हैं। और कवरेज देना अब मजबूरी बन चुकी है, क्योंकि साद हुसैन रिजवी साहब जिस हलके में, जिस इलाके में, जहाँ जा रहे हैं, जिस शहर में जा रहे हैं, आज औलिया कराम की सरजमीन मुल्तान शरीफ में साद हुसैन रिजवी साहब का बड़ा इस्तकबाल भी किया गया। और साद हुसैन रिजवी साहब ने एक बड़ी स्पीच भी की, वो ख़ताब भी किया। वो इंशाल्लाह अगली वीडियो में भी आपको सुनाया जाएगा और दिखाया जाएगा। पहले कामरान खान ने क्या कहा, आप ये सुने। जमहूरिया पाकिस्तान के इंतखाबी मंजरनामे में मजहबी सियासत का नया सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा है। एक दौर था जब जमीयत उलमा इस्लाम, जमात इस्लामी, जमीयत उलमा पाकिस्तान, जमीयत अहले हदीस, तहरीक रिफाज फ़िक़्ह जाफरिया और दीगर जमातों के उलमा मशाइख मजहबी सियासत की शनाख्त थे। लेकिन फी ज़माना तहरीक लबैक पाकिस्तान पूरी क़ुव्वत से इंतखाबी मैदान में उतर गई है। मरहूम अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की जमात TLP उनके बेटे अल्लामा साद रिजवी की क़यादत में इंतखाबी दौड़ में शामिल है। मुल्क भर में कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर TLP ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से भी ज्यादा उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। कौमी असम्बली की 266 जनरल नशिस्तों पर TLP के 229 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं। चारों सूबाई असम्बलीज की 593 नशिस्तों पर TLP ने 487 उम्मीदवार इंतखाबी दंगल में उतारे हुए हैं, जबकि दीगर मजहबी जमातों में शामिल जमात इस्लामी और JUI महदूद नशिस्तों पर मुकाबला कर रही है। बरेलवी मसलक की नुमाइंदा जमात TLP ने इलेक्शन 2018 में भी अहम सियासी और मजहबी जमातों को हैरान कर दिया था। TLP कराची में 2 नशिस्तों पर कामयाब होकर सिंध असेंबली में भी पहुंच गई थी, जबकि मुल्क भर के मुतादिद हलकों में तीसरी पोजीशन लेकर TLP ने गेम चेंजर का किरदार अदा किया था। 2018 के आम इंतखाबात में TLP ने कौमी और सूबाई असम्बलियों की 843 मजमूई नशिस्तों में से 552 पर उम्मीदवार मैदान में उतारे और मजमूई तौर पर 22 लाख से ज़ायद वोट हासिल किए, जो पहली मर्तबा इंतखाब लड़ने वाली इस जमात के लिए एक बड़ी कामयाबी थी। पंजाब TLP का गढ़ साबित हुआ, जहां TLP ने वोटों की बुनियाद पर पीपल्स पार्टी को भी पीछे छोड़ दिया और तीसरी बड़ी जमात बनकर उभरी। इसके अलावा मुल्क भर में कौमी असम्बली की तकरीबन 15 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून को TLP के वोटों की वजह से नुकसान उठाना पड़ा। पंजाब के 58 हलकों में इसके उम्मीदवार तीसरी, जबकि कराची के 12 हलकों में दूसरी और तीसरी पोजीशन पर रहे। TLP ने पंजाब से कौमी असम्बली की कुल 141 में से 139 नशिस्तों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, जिनमें से तकरीबन निस्फ ने तीसरी पोजीशन हासिल की। इसी तरह पंजाब की 297 में से 262 नशिस्तों पर उम्मीदवार खड़े किए गए, जबकि 88 नशिस्तों पर TLP उम्मीदवार तीसरे और 82 नशिस्तों पर चौथे नंबर पर रहे। TLP ने पंजाब में अपनी हरीफ मजहबी जमातों को भी भारी फर्क से हराया। गुज़िश्ता 2 दहाइयों से मजहबी जमातों की इंतखाबी सियासत पर हावी मुत्तहदा मजलिस अमल ने पंजाब असम्बली के इंतखाबात में कुल 4,30,000 वोट हासिल किए, जबकि उसके मुकाबले में TLP के हासिल करदा वोटों की तादाद 19 लाख रही।
سندھ میں ٹی ایل پی نے صوبائی اسمبلی کی 2 نشستیں جیتی، مگر اس کی بیشتر حمایت کراچی تک محدود رہی، جہاں قومی اسمبلی کی 21 میں سے 19 نشستوں پر ٹی ایل پی امیدواروں نے انتخاب لڑا۔ اسی طرح سندھ اسمبلی کے انتخاب میں ٹی ایل پی نے کراچی کی 44 میں سے 43 نشستوں پر اپنے امیدوار میدان میں اتارے۔ سندھ میں قومی اسمبلی کے انتخاب میں ٹی ایل پی کو ملنے والے کل ووٹوں میں سے 90.2% کراچی سے ملے۔ خیبر پختونخوا میں ٹی ایل پی نے قومی اسمبلی کی نشستوں پر 16 اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں 40 امیدوار کھڑے کیے، اور پشاور سے قومی اسمبلی کے 2 حلقوں میں اس کے امیدواروں نے 10,000 سے زیادہ ووٹ لیے۔ اسی طرح اس کے 7 امیدوار 5 سے 10,000 کے درمیان ووٹ لینے میں کامیاب رہے۔ اسلام آباد سے ٹی ایل پی نے قومی اسمبلی کی 3 میں سے 1 نشست پر 10,000 سے زیادہ ووٹ لیے اور اس حلقے میں 4تھے نمبر پر رہی۔ آئندہ الیکشن میں ٹی ایل پی کی سیاسی قوت کیا ہوگی، خاص طور پہ اس پس منظر میں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اپنی جماعت کا نام، ان کے کینڈیڈیٹس کے پاس نہ ہی انتخابی نشان ہے۔ بہرحال ٹی ایل پی ایک عمدہ سیاسی قوت کی حیثیت سے الیکشن 2018 میں دیکھی گئی تھی۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان میں مذہبی سیاست کی امور کے ممتاز سینئر صحافی سبک سید۔ بہت بہت شکریہ سبک سید صاحب۔ یہ بتائیے گا کیا یہ ایک علامتی عمل ہے کہ ٹی ایل پی نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے بھی زیادہ امیدوار الیکشن میں اتار دیے، اور تقریباً ہر سیٹ پہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے جو الیکشنز ہو رہے ہیں اس میں نون لیگ بھی نہیں کر پا رہی، پیپلز پارٹی بھی نہیں کر پا رہی، ٹی ایل پی کے امیدوار موجود ہیں؟ یہ ایک علامتی بات ہے یا اس کے پیچھے یہ بات ہے کہ ان کے سپورٹرز ہر حلقے میں موجود ہیں؟ بہت بہت شکریہ کامران خان صاحب۔ بڑی حیران کن بات ہے کہ ایک جماعت جس کا کل عرصہ 7 سال کا ہے، اور 7 سال کی جماعت تحریک لبیک پاکستان نے اس وقت پورے پاکستان میں جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے نشستوں پر امیدوار کھڑے کیے ہیں وہ 713 امیدوار انہوں نے کھڑے کیے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے پاکستان کی مذہبی سیاست کے حوالے سے، کیونکہ کبھی بھی پاکستان کے اندر مذہبی جماعتوں نے میرے علم کی حد تک اتنی بڑی تعداد میں امیدوار کھڑے نہیں کیے۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں تھوڑا سا کل ڈیٹا آپ کو بتا دوں کہ اس وقت کل پاکستان میں جو مذہبی جماعتوں نے امیدوار کھڑے کیے ہیں ان کی تعداد 2,748 ہے، اور اس میں جمعیت علماء پاکستان، سنی تحریک اور صراط مستقیم پارٹی کے امیدوار نہیں ہیں، اور اس میں جو مرکزی مسلم لیگ ہے اس نے 507 امیدوار قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی پہ کھڑے کیے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام نے 479 یعنی 479 امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ جماعت اسلامی نے کل 789 امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ عوامی تحریک نے 132، راہ حق پارٹی نے 117، اور مرکزی جمعیت اہل حدیث نے بھی اپنے کچھ 10 کے قریب امیدوار کھڑے کیے ہیں پورے پاکستان میں۔ تو دیکھا جائے تو پاکستان میں باقی مذہبی جماعتوں کا ایک بہت بڑا عرصہ ہے، ان کے پیچھے بہت بڑی بیک گراؤنڈ ہے، اور یونین کونسل کے لیول تک وہ جماعتیں موجود ہیں، لیکن تحریک لبیک کیونکہ انہیں 2018 کے انتخابات میں اس بات کا احساس ہوا کہ ان کا ایک ٹھیک ٹھاک ووٹ بینک پورے پاکستان میں موجود ہے، اور پاکستان کا جو سب سے بڑا اکثریتی مسلک بھی بریلوی اسکول آف تھاٹ ہے، اور بریلوی اسکول آف تھاٹ کو پہلی بار پاکستان پورے میں ایک نمائندہ جو جماعت میسر آئی ہے وہ تحریک لبیک کی صورت میں نظر آئی ہے۔ اور یہاں تک کہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ کراچی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ سنی تحریک نے، جو ان سے بہت پرانی جماعت ہے، اس نے بھی پاکستان میں کہیں پر بھی بریلوی اسکول آف تھاٹ کو کبھی بھی متفقہ قیادت نہیں مل سکی۔ کبھی وہ شام نورانی صاحب تھے، عبدالستار خان نیازی صاحب تھے، علامہ طاہر القادری صاحب تھے، یہ دیگر شخصیات تھیں، لیکن ٹی ایل پی کی صورت میں اب انہیں پورے پاکستان میں ایک نمائندہ قیادت مل چکی ہے، اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ صرف وہاں پر خطابت کے ہی اثرات نہیں ہیں، یہ جو تاثر پایا جاتا تھا کہ ہماری کوئی متفقہ آواز نہیں ہے، تو ان کی جو اپنی حالت تھی، میں نے آپ کی پروگرام تو جیسا کہ ناظرین آپ نے سنا، اور تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے کامران خان صاحب کے پروگرام میں یہ بات چیت کی گئی، اور تحریک لبیک پاکستان کی مقبولیت کے حوالے سے بتایا گیا۔ اس وقت تحریک لبیک پاکستان دیکھا جائے تو بڑی سیاسی جماعت بن کر ابھر رہی ہے، اور تحریک لبیک پاکستان نے 700 سے زائد امیدوار میدان میں اتار کر ایک ریکارڈ قائم کر دیا، اور باقی جماعتیں مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، تحریک انصاف ہو، ان کے اتنے امیدوار میدان میں نہ اتر سکے جتنے تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار میدان میں اترے ہیں۔ اور اس وقت دیکھا جائے تو مین سٹریم میڈیا ہو، باقی مین سٹریم میڈیا کے چینلز، جس میں بڑے بڑے چینل جیو ہو، سما ہو، ARY ہو، اور اس کے علاوہ دنیا نیوز ہو،
ان تمام چینلز پر دیکھا جائے تو تحریک لبیک پاکستان کی جو ہے وہ کوریج کی جا رہی ہے، تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے، ان کی جماعت کے حوالے سے اور ان کی جماعت کے منشور کے حوالے سے جو ہے وہ ڈیٹیل سے بتایا جا رہا ہے۔ اور دیکھا جائے تو محض 7 سال کے عرصے میں تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ بڑی سیاسی جماعت بن کر ابھر گئی ہے اور مقبولیت کے جھنڈے اس نے گاڑ دیے ہے۔ یہ تمام تر جو احوال تھا، تمام تر جو چیزیں تھیں، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اگلی ویڈیو جو ہے وہ انشاءاللہ آج اولیاء کی سرزمین ملتان شریف میں تحریک لبیک پاکستان کے جو امیر ہے سعد حسین رضوی صاحب ایک بڑا بیان کر رہے ہیں اور اپنی جماعت کا منشور عوام کے سامنے رکھیں گے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا۔ اپنے ہوسٹ میں اکرم کو اجازت دیجیے گا، لینے کے بعد